शहजादी कौनैन इस चैनल वलायत अली 313 और इसको देखने वाले नाजरीन, सुनने वाले सामईन और इस काफिले में शामिल हर एक हुसैनी को और हर एक मोमिन और मोमिना को मेरा मालिक उनकी तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए और उनके रिज़्क़ मारिफत में इजाफा फरमाए। सैयद इंतसार शाह साहब की ये मेहनत जो मीर कारवां की हैसियत से इस सिलसिले को लेके आगे बढ़ रहे हैं और इस चैनल पे आने वाले तमामी खुतबा उलमा और ज़ाकिरीन की मेहनत और कावश और सही जनाब सैयदा अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। ये तज़किरा जारी व सारी है और कोशिश हम कर रहे हैं कि हर दिन और हर अयाम के हवाले से उसकी अहमियत जो है वो आपके सामने बयान की जा सके। चे जाए कि इन मजालिस, इन हमारे लेक्चर्स, इन प्रोग्रामों में खताबत का वो घन घरज वो लहजा इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि हम एक डिजिटल नेटवर्क के ज़रिए से एक स्क्रीन के तवस्सुल से आपसे मुखातब होते हैं। तो कोशिश ये करते हैं कि हम इन अपने प्रोग्राम में जितना बेहतर हो सके मालूमात जो हैं वो अपनी नस्लों तक पहुंचा सकें। आज का ये दिन मखसूस व मंसूब है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रवानगी के साथ। इसे जब टाइटल दिया जाता है तो इसे कहा जाता है कि रवानगी हुसैन, रवानगी मदीना, हिजरत इमाम हुसैन, ये तमाम वो टाइटल्स हैं जो आज के दिन को दिए जाते हैं। लेकिन मैं आज के दिन को इस हवाले से रवानगी या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मदीना छोड़ना, इससे हट के एक और लफ्ज दिया करता हूं, यौम इनकार। ये हुसैन इब्न अली के इनकार का दिन है। मैंने आपके सामने कुरान मजीद से सूरह मुबारक मोमिनून से एक आयत करीमा तलावत की है जिसमें खुदावंद मुतआल इरशाद फरमा रहा है कि अगर हक किसी दौर में भी बातिल की बैयत कर लेता तो जमीन और आसमान और जो कुछ इनके दरमियान है वो सब बर्बाद हो जाता। खुदा ने सूरह मोमिनून में इरशाद फरमाया कि अगर हक किसी भी दौर में किसी भी बातिल के आगे झुक जाता या उसकी पैरवी कर लेता या उसकी इत्तबा कर लेता तो जमीन और आसमान के दरमियान जो कुछ भी है वो सब कुछ बर्बाद हो जाता। खुदा ने ये नहीं कहा कि मखलूक के लिए इसमें बेहतरी न होती। खुदा ने निज़ाम कुदरत के मुअत्तल होने का इशारा किया कि निज़ाम कुदरत ही मुअत्तल हो जाता। बैयत हक ने करनी थी, पैरवी हक ने करनी थी, और अगर बातिल के सामने हक कभी भी झुक जाता तो खुदा निज़ाम कायनात को मुअत्तल कर देता। तो आज सूरज अपने वक्त पे तलू हो रहा है, चांद अपने वक्त पे गरूब हो रहा है, हवाएं अपने तरन्नुम के साथ चल रही हैं, समुद्रों की लहरें इज़्न इलाही के साथ मौजज़न हैं। तो कायनात के निज़ाम का चलना इस बात की दलील है कि किसी भी दौर के हक ने किसी भी दौर के बातिल की बैयत नहीं की थी। इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम को जहां पर बहुत से अलकाबात से याद किया जाता है, वहां पर मौला इमाम हुसैन का ज़ियारत वारिसा में जब हम ज़ियारत पढ़ते हैं तो कहते हैं सलाम अलैका या वारिस मोहम्मद हबीबुल्लाह, अस्सलाम अलैका या वारिस अली वलीउल्लाह, ए आदम से लेके ईसा तक अंबिया के वारिस, ए मोहम्मद मुस्तफ़ा के वारिस और ए अली अमीर अल मोमिनीन के वारिस। मुझे इस लफ्ज पे थोड़ी सी आपके सामने थोड़ी सी इस पे बहस होगी, फिर उसके बाद मुझे ये नतीजा देना आसान हो जाएगा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के आज के दिन की तारीखी एतबार से अहमियत क्या है। ज़ियारत वारिसा हर शिया पढ़ता है, हर मोमिन पढ़ता है। ज़ियारत वारिसा अपने अंदर बहुत सी फजीलत रखती है। ज़ियारत वारिसा में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जब सलाम किया जाता है तो वो सलाम सिर्फ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जात का नाम लेके नहीं किया जाता। कहा जाता है ए आदम के वारिस आप पर सलाम, ए नूह के वारिस आप पर सलाम, ए हजरत इब्राहीम के वारिस आप पर सलाम, ए हजरत मूसा और हजरत ईसा के वारिस आप पर सलाम, ए कायनात के सैयदुल अंबिया के वारिस आप पर सलाम, ए अमीर अल मोमिनीन के वारिस आप पर सलाम। और फिर उसके आगे बड़ा खूबसूरत एक लफ्ज कहा जाता है सलाम अलैका या सारल्लाह व इब्न सारही, ए वो जिसके खून का बदला अल्लाह ने लेना है तुम पर हमारा सलाम, और जिसके बाप के खून का बदला भी अल्लाह के जिम्मे है उस पर हमारा सलाम। तो ये वो ज़ियारत वारिसा के जुमले हैं जो हर शिया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ज़ियारत पढ़ते हुए पढ़ता है।
اب یہاں پر پہلا لفظ ہے کہ اے آدم کے وارث آپ پر سلام. اس سے پہلے ہمیں لفظ وراثت کو سمجھنا ہوگا کہ وراثت کیا ہے. وراثت ہوتا ہے ورثہ، اور وارث وہ ہوتا ہے جس کے حوالے وہ وراثت کی جائے. اور یہ طے نہیں ہے کہ صرف اولاد ہی وارث ہو. بعض اوقات اولاد وارث نہیں ہوتی، بھائی کو وارث بنا دیا جاتا ہے. بعض اوقات اولاد کی جگہ پہ کسی غیر کو وارث بنا دیا جاتا ہے. تو اولاد کا وارث ہونا تو طے شدہ امر ہے، لیکن یہ یقینی نہیں ہے کہ ہمیشہ اولاد ہی وارث ہوتی ہے. تو لہٰذا یہاں پر زیارت وارثہ کا یہ جملہ کہ اے آدم کے وارث آپ پر ہمارا سلام، اس سے مراد نسل آدم ہونا نہیں ہے. اس سے مراد آپ یہ نہیں لیں گے کہ امام حسین حضرت آدم کی نسل سے تھے یا حضرت آدم کی اولاد میں سے تھے تو اس لیے ان کو وارث کہا گیا. نہیں، یہاں پر ابنیت کی وجہ سے نہیں، یہ وراثت جو ہے وہ حضرت آدم کی صفات کی ہے. کیونکہ یہاں پر السلام علیکہ یا وارث آدم نہیں کہا جاتا. السلام علیکہ یا وارث آدم صفت اللہ، اے وہ آدم جس کے پاس اللہ کی صفت تھی، تم پر میرا سلام. السلام علیکہ یا وارث نوح نجی اللہ، اے اس نوح کے وارث جو اللہ کی طرف سے نجات دہندہ تھا. اے اس ابراہیم کے وارث جو اللہ کا خلیل تھا. اے اس موسیٰ کے وارث جو اللہ کا کلیم تھا. اس کا مطلب کہ حسین ابن علی کے پاس جو وراثت تھی وہ وراثت دولت نہیں تھی، وہ وراثت جاگیر نہیں تھی، وہ وراثت جائیداد نہیں تھی. آدم کی صفات مالک حسین، نوح کی نجات مالک حسین، ابراہیم کی خلت مالک حسین، موسیٰ کا کلام مالک حسین، عیسیٰ کا زہد مالک حسین، یوسف کا حسن مالک حسین، یعقوب کا گریہ مالک حسین، ایوب کا صبر مالک حسین، ادریس، الیاس، زکریا، یحییٰ، ان کی نبوتیں، ان کی محنتیں وارث حسین. ہمارے نبی سید الانبیاء جو نانا بھی ہیں، جو جد بھی ہیں، لیکن صرف اور صرف یہ نہیں کہا گیا السلام علیکہ یا وارث محمد رسول اللہ. فرمایا السلام علیکہ یا وارث محمد حبیب اللہ، اے وہ جو اللہ کا محبوب ہے. اس کا مطلب اللہ کی محب، جو اللہ کی حب تھی، اللہ کی محبت تھی، اس کے وارث بھی حسین. پھر کہا جاتا ہے السلام علیکہ یا وارث علی ولی اللہ، اے وہ علی جو اللہ کا ولایت رکھتا ہے. اس کا مطلب کہ علی کی ولایت کے وارث بھی حسین. آدم سے لے کے امیر المومنین تک تمام انبیاء کی نبوتوں کی، ان کی صفات کی، اور پھر مولا امیر المومنین کی ولایت وراثت بن کے جس حسین ابن علی کے پاس آئی تھی. تو اب جو یزید نے امام حسین سے بیعت مانگی تھی تو وہ بیعت صرف اور صرف حسین ابن علی کی بیعت نہیں تھی. وہ بیعت جو تھی وہ آدم کی بیعت تھی، وہ نوح کی بیعت تھی، وہ ابراہیم کی بیعت تھی، وہ موسیٰ کی بیعت تھی. کیونکہ ان تمام کا ورثہ حسین ابن علی کے پاس تھا، ان تمام کے وارث حسین ابن علی تھے. تو اگر معاذ اللہ ثم معاذ اللہ حسین ابن علی بیعت کرتے تو تاریخ یہ نہ کہتی کہ حسین نے یزید کی بیعت کر لی تھی. پھر کہنا پڑ دیتا کہ آدم نے ابلیس کی بیعت کر لی تھی، ابراہیم نے نمرود کی بیعت کر لی تھی، موسیٰ نے فرعون کی بیعت کر لی تھی. لیکن حسین ابن علی نے اپنے ہاتھ کو پیچھے کیا، انکار کر کے دنیا کو بتایا کہ 1.25 انبیاء کی وراثت کو جس نے اپنے لبوں کی نا کے ساتھ محفوظ کر لیا ہو اسے حسین کہتے ہیں. نعرہ حیدری، علی علی علی، جیو قبلہ جیو جیے. اب حسین ابن علی نے جو انکار کیا تھا وہ قطعاً یہ نہ سمجھیں کہ ایک، کیونکہ بہت محدود کر کے اس چیپٹر کو پڑھا جاتا ہے. یہ کہا جاتا ہے کہ یزید چاہتا تھا کہ میں خلیفہ بن گیا ہوں اور حسین ابن علی میری بیعت کر لے. یہ بیعت حکومت کی بیعت نہیں تھی، وہ اسے خبر تھی کہ حسین ابن علی اس وقت زمین پہ اللہ کے نمائندے ہیں. وہ نمائندہ الہی سے بیعت مانگ رہا تھا، وہ خدا کے نمائندے سے بیعت مانگ رہا تھا. تو حسین ابن علی نے اگر صرف اور صرف بند کمرے، بند حجرے یا صرف دربار تک ہی انکار رکھتے تو جیسا کہ آج مورخ نے الزام امیر المومنین کے سر پہ رکھا ہوا ہے کہ امیر المومنین علی بن ابی طالب نے فلاں کی بیعت کر لی تھی، اور یہی الزام مورخ نے امام حسن پہ دیا کہ معاذ اللہ حسن مجتبیٰ نے حاکم شام کی بیعت کر لی تھی. حسین ابن علی کے سامنے ان دو آئمہ کی کردار کو بھی مضبوط کرنے کے لیے، ان کے اوپر لگے ہوئے الزام کو دھونے کے لیے
حسین ابن علی نے 28 رجب کو وطن چھوڑا. وطن اس بات پہ چھوڑا کہ اگر بیعت کر لی تھی تو گھر چھوڑنے کی ضرورت کیا تھی؟ جب بیعت ہی کر لی تھی تو پھر جان کو لے کے نکلنے کی کیا ضرورت تھی؟ حسین ابن علی کو قیام کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ کیونکہ یزید اپنے خط میں لکھ چکا تھا، یزید غلطی کر چکا تھا. اس نے اپنے باپ کی طرح سیاست سے کام نہیں لیا، اس نے غلطی کر لی. اس نے لکھ دیا کہ یا بیعت لو یا حسین ابن علی سے سر لو. جب 26 رجب کو ولید نے اپنے دربار میں بلا کے حسین ابن علی سے کہا گیا کہ یزید یہ چاہتا ہے کہ آپ یا بیعت کریں یا پھر آپ کو قتل کر دیا جائے، اور ولید کہتا ہے کہ میں اس قتل سے باز رہنا چاہتا ہوں، میں نہیں چاہتا کہ میں آپ کے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگین کروں. اسی ایک جملے کی پاداش میں پھر اس ملعون نے ولید کو مدینہ سے معزول بھی کر دیا تھا، لیکن یہ اس کے جملے تھے کہ میں باز رہنا چاہتا ہوں آپ کے قتل سے. پیچھے سے ملعون مروان نے کہا کہ یا حسین سے بیعت لے لی جائے یا اسی وقت حسین سے سر لے لیا جائے. اب یہ لفظ وہ لکھ چکا تھا کہ یا بیعت یا سر، یا بیعت یا سر، یہ دو لفظ آ چکے تھے کہ حسین یا بیعت کرے یا سر دے. آج ہر دشمن بھی لکھتا ہے حسین نے سر کٹوا دیا، حسین نے سر دے دیا، حسین نے کربلا میں زندگی دے دی، حسین ابن علی نے سر. اور حسین ابن علی نے یہ سر نو کے نیزہ پہ سوار تھا. یہ نو کے نیزہ پہ حسین ابن علی کا سر نہیں تھا، یہ حسین کا انکار تھا، یہ حسین کی فتح تھی، یہ حسین ابن علی کا پرچم تھا. یہ نو کے نیزہ پہ جو سر جا رہا تھا، یہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ قتل کرنے کے بعد یزید غالب ہو کے حسین کو مغلوب کر کے نہیں لے کے جا رہا تھا، بلکہ یزید خود ہار کے حسین فتح یاب ہو کے جا رہے تھے. یہ حسین ابن علی کا سر جب دربار یزید تک پہنچا تو دربار یزید میں حسین کے سر نے دنیا کو بتا دیا کہ یہ ملعون چاہتا تھا یا بیعت یا سر. اس کا مطلب سر آ گیا، بیعت نہیں آئی. سر حسین آیا ہے، بیعت حسین نہیں آئی. تو آج کہا جاتا ہے علی کے وارث تم پر ہمارا سلام. تو حسین ابن علی کا انکار یہ ثابت کر رہا ہے کہ اگر علی نے بیعت کی تھی تو حسین علی کا وارث کیسے؟ اگر حسن نے بیعت کی تھی تو حسین حسن کا وارث کیسے؟ حسین ابن علی نے اپنے سر کے ساتھ، اپنے لہو کے ساتھ دنیا کو بتا دیا نہ علی نے کسی کی بیعت کی تھی نہ حسن نے کسی کی بیعت کی.